हेलो एवरीवन। मेरे रूममेट्स अंदर सोए हुए हैं और मैं सामान लेके आया हूँ और वो दरवाज़ा नहीं खोल रहे। चाबी मेरे पास नहीं थी, तो इस वजह से हम आज इधर सीढ़ियों पे वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हैं। ठीक है, I'm not sure कब तक हम यहाँ पर वेट करेंगे, बट आई थॉट इस कीमती टाइम को यूटिलाइज किया जाए और आपके लिए एक बहुत इम्पोर्टेंट वीडियो रिकॉर्ड की जाए। तो विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम लेट्स स्टार्ट। सो द टॉपिक इज, स्टूडेंट्स काफ़ी ज़्यादा पूछ रहे हैं कि इब्रार भाई, हम पाकिस्तान में हैं तो हमें थोड़ा सा बताएं, क्या मैं फ़्रांस में आकर जॉब्स करके इतने पैसे कमा लूँगा कि पाकिस्तान भेज सकूँ? क्या मुझे जॉब मिल जाएगी? लैंग्वेज बैरियर का बहुत ज़्यादा लोग बता रहे हैं। इब्रार भाई मुझे सिर्फ इंग्लिश आती है, इब्रार भाई मुझे इंग्लिश भी नहीं आती, अब क्या करें? और ऐसे बहुत सारे क्वेश्चंस। कुछ अदर क्वेश्चंस भी मैं आपको बताता हूँ। इब्रार भाई, मैं चाहता हूँ कि मैं आज फ्रांस आऊँ और कल मैं मिलियनेयर बनूँ, ठीक है? देन उसके अलावा क्वेश्चंस, इब्रार भाई मैंने ना काफ़ी ज़्यादा लोगों से सुना है, वो कह रहे हैं कि आप यहाँ पर ना आए, ठीक है? वहाँ पर ये इशू है, मुझे 6 महीने हो गए, जॉब नहीं मिल रही। इब्रार भाई, इब्रार भाई, इब्रार भाई, इब्रार भाई, a lot of questions, ठीक है? अब मैं आपको इनका बताता हूँ द रियलिटी, ऐसी रियलिटी जो शायद आप लोगों से सारे छुपाते हैं, ऐसी रियलिटी, ऐसी चीज़ जो शायद आपको लोग नहीं बताते। आपको वो ख्वाब बेचते हैं, आपको वो ऐसी चीज़ें, आपको वो फैंटेसी बेचते हैं, बट आई एम हेयर फॉर यू। आप लोगों को मैं बताता हूँ व्हाट इज़ रियलिटी और व्हाट इज़ रियल। देयर इज़ अ डिफरेंस बिटवीन रियलिटी एंड रियल। चलें, सो द डिफरेंस इज, देखें, अगर आप या आपकी फैमिली रिच, अगर आपके पेरेंट्स अमीर हैं, आप अच्छी फैमिली से हैं, अमीर का मतलब ये कि पाकिस्तान के अंदर तो आपको कोई इशू ही नहीं है ना, जो मर्जी करो, आप याशी करो, ठीक है? आप महंगी से महंगी यूनिवर्सिटी के अंदर पढ़ सकते हो, आप लम्स में चले जाएं, आप किंग एडवर्ड में चले जाएं, एटसेट्रा एटसेट्रा एटसेट्रा, आपको कोई इशू नहीं है। आपने गाड़ी रखी हुई है, ठीक है? आप बहुत अच्छे लाइफ गुजार रहे हैं, ओके, आप बहुत अच्छी लाइफ गुजार रहे हैं, ठीक है? तो अब आपको ये भी इशू नहीं है कि आप यहाँ पर आएँ और यहाँ पर आके स्टडीज़ करें। तो ये उन फैमिलीज़ की बात कर रहा हूँ who are rich, ठीक है? आपकी फैमिली रिच है, आप यहाँ पर आएंगे, सबसे पहले जो आपको टेंशन नहीं होगी वो कि भाई मुझे तो पार्ट टाइम जॉब ही नहीं करनी, ठीक है? जब पार्ट टाइम जॉब नहीं करनी, इसका मतलब है आपके पास टाइम है, आप अपने दोस्तों के साथ हैंग आउट्स करोगे, आप पेरिस घूमोगे, आप फलां जगह घूमोगे, आप जर्मनी चले जाओगे, आप यहाँ पर जा रहे हो, एक कंट्री कभी दूसरे कंट्री, आप इंजॉय कर रहे हो। व्हाई? बिकॉज यू हैव मनी, यू हैव टाइम, आपको एक टेंशन नहीं है मैंने घर में पैसे भेजने हैं, आपको टेंशन नहीं है मैंने फीसिस पे करनी है, आपको टेंशन नहीं है कि अगर मैं फॉर एग्जांपल ये डिग्री मेरे से क्लियर ना हो तो मेरे पास आगे कोई ऑप्शन, आपको वो टेंशन्स नहीं। जब उनके पास वो टेंशन्स नहीं होती, उन्हें पता हम आए हैं, हम इंजॉय करने हैं, लेट अस एंजॉय। वो इन चीज़ों को छोड़ के पार्टी करते हैं फुल टाइम। अब बात आती है उन लोगों की बात जो थोड़े से मुतवस्सित घराने से, मिडिल इनकम फैमिलीज, एंड सिमिलरली नॉट एवरीवन इज काइंड ऑफ हैव अ बैकग्राउंड विद द मिडिल इनकम फैमिलीज। कुछ जो उनसे होते हैं दे आर फ्रॉम पुअर फैमिलीज एज वेल, वो बड़ी मुश्किल से इवन के टिकट बर्दाश्त कर सकते हैं, बट समहाउ दे कम हियर ऑन फुल फंडेड स्कॉलरशिप्स और आप यहाँ पर देन परस्यूइंग देयर स्टडीज। अब इशू ये है, आपकी सबसे पहली जो उनसे कन्फ्यूजन वो मैं दूर करता हूँ। पाकिस्तान में थे, आप जन्नत की लाइफ गुजार रहे थे, बिलीव मी गाइस, बिलीव मी, आप पाकिस्तान में थे और आज हैं आप जन्नत में हैं। आप जब यहाँ पर आओगे आपकी टोटल रियलिटी चेंज हो जाएगी। उसकी रीज़न, आपने यहाँ पर आना है, आपने यहाँ पर आके कमाना खुद, पकाना खुद, और ऑफ कोर्स स्टडीज़ को मैनेज करना, स्टडीज़ को मैनेज करने के बाद एक बर्डन, भाई ट्यूशन फीस मैनेज करना, डिग्री अगर पास ना आई तो वीज़ा नहीं लगेगा, वीज़ा ना लगा तो ये ना होगा, मुझे वो वापस पाकिस्तान भेज देंगे, फैमिली प्रेशर, लोगों का प्रेशर कि भाई मैं तो अपने रिश्तेदारों को जेलस करके आऊँ, मैं तो दुनिया को बता के आऊँ ये वो आई मीन देयर आर अ लॉट ऑफ थिंग्स, राइट? काफ़ी ज़्यादा लोगों के जहन में आती हैं। देखें, उसके अलावा लोग पार्ट टाइम जॉब करते हैं तो वो उससे पैसे नहीं पूरी होते, फीसिस नहीं निकल रही होती हैं, अगर फीसिस नहीं निकली तो फिर ऑफ कोर्स वो ड्रॉप आउट हो जाते हैं। और यहाँ पर आते हैं, इंग्लिश भी नहीं आती सही तरह बोलना, इंग्लिश नहीं आती, चलो इंग्लिश आती है, यहाँ की लैंग्वेज नहीं आती। अगर आप जर्मनी में जाए, जर्मन नहीं आती, पोलैंड में जाएँ आपको उनकी लैंग्वेज नहीं आती, नेदरलैंड्स में जाएँ आपको वो व्हाटएवर द लैंग्वेज
دے اسپیک، آپ کو وہ نہیں آتی، آپ بیلجیم میں جائیں آپ کو وہاں کی لینگویج نہیں آتی، سویڈن میں جائیں سویڈش نہیں آتی، فرانس میں فرینچ نہیں آتی، بھائی آپ کچھ بھی نہیں آتا نا، رائٹ؟ اب آپ کو میں بتاتا ہوں، دیکھیں آپ ایک نا فینٹیسی لائف میں ہیں، آپ سمجھ رہے ہیں پاکستان میں ہوں یار بڑی مشکلات ہے، یہ ہو گیا وہ ہو گیا وہ ہو گیا، شاید سب سے زیادہ ظلم ہی ہم پہ ہو رہا ہے، میں باہر جاؤں گا انی ڈالوں گا، ایسے ہی نہیں ڈالوں گا کہ میں اتنے پیسے کماؤں گا کہ سارا مسئلہ ختم ہو جائے گا۔ دیکھیں آپ اور میں انجوائے کروں گا، میں وہاں پڑ جاؤں گا، میں وہ کروں گا، میں فلاں کروں گا، ایٹسٹرا ایٹسٹرا ایٹسٹرا، رائٹ؟ اب میں بتاتا ہوں، دا پرابلم از آپ کو غلط لگا ہے، ایکچولی یہ ہے چیزیں ٹھیک، لیکن اٹ ٹیکس ٹائم، ٹھیک ہے؟ تھوڑا ٹائم لگتا ہے ان چیزوں کے اوپر، آپ کی لائف سیٹ ہوگی، آپ کی ہر چیز سیٹ ہوگی، لیکن اٹ ٹیکس ٹائم، اور آپ سے انتظار نہیں ہوتا۔ یہ جنریشن کہتی ہے کل پیدا ہو، پرسوں شادی ہو، تیسرے دن میں بلینئر بن جاؤں، ایسے نہیں ہوتا نا، یو ہیو ٹو سیکریفائس۔ اب یہ جو سی چیز ہے نا وہ ایسے ہے، جب آپ ادھر آتے ہو تقریباً کچھ ماہ لگتے ہیں آپ کو صرف یہاں پر آبزرو کرنے میں، سیٹل ہونے میں، اپنے فائنینسز کو سیٹ کرنے میں، جابس پارٹ ٹائم جابس ڈھونڈنے میں، لینگویج سیکھنے میں، کوئی 6 ماہ 1 سال آپ کو اس نیو انوائرمنٹ کے ایڈجسٹ کرتے کرتے ساری چیزیں لگ جاتی ہیں۔ پھر آپ آف کورس اپنی چیزیں مینیج کر رہے ہوتے ہو اور اپنے گولز کے مطابق ان کو لے کے چل رہے ہوتے ہو، ٹھیک ہے؟ یہ جب ہوتا ہے پھر نیکسٹ جو سا پی آر، پاسپورٹ، یہ سارا جو سا ہوتا ہے یہ ساری کچھ بعد میں ہوتا ہے، 5 سال بعد، کسی کا 7 سال بعد، کسی کا 8 سال بعد، کسی کا 10 سال بعد۔ بچے پہلی پاکستان میں پریشانی لے کے بیٹھے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے؟ ایکچوئل میں جو آپ کی موج ہے نا، جس کو آپ لوگ انجوائے کرتے ہیں، جی پارٹی کرنی ہے ہمیں، یورپ میں جا کے ہم نے گھومنا ہے، یہ کرنا ہے وہ کرنا ہے، ہم نے انی ڈال دینی ہے، وہ آپ کی اسٹوڈنٹ لائف میں نہیں ہوتی، وہ آپ کی ہوتی ہے جب آپ پروفیشنل ہو جاتے ہیں، جب آپ کے پاس ٹائم ہوتا ہے۔ اسٹوڈنٹ لائف میں آپ نے یونیورسٹی بھی مینیج کرنی ہے، اپنی پارٹ ٹائم جاب بھی کرنی ہے، آپ نے دن اور اپنی ساری چیزیں مینیج بھی کرنی ہے، تو اس وجہ سے آپ کے پاس اتنا ٹائم نہیں ہوتا کہ آپ یہاں وہاں پر جا کے ٹائم اسپینڈ کر سکیں اور پیسے زیادہ کما سکیں۔ تو آفٹر اسٹڈیز آپ اس قابل ہو جاتے ہیں کہ آپ کے پاس ٹائم ہوتا ہے، آپ کے پاس منی ہوتی ہے، پیسے ہوتے ہیں، تو پھر آپ تقریباً وہ ایگزیکٹلی وہ سارے پروڈکٹس، وہ ساری چیزیں انجوائے کر سکتے ہیں جو آپ ایک ذہن میں بنا کے بیٹھے ہوتے ہیں، یہ بھی کریں گے ہم، وہ بھی کریں گے، وہ بھی کریں گے، دوبارہ یہ بھی کریں گے۔ سو آئی ہوپ آپ لوگوں کو چیزیں سمجھ آ گئی ہوں گی، ٹھیک ہے؟ اگر دیکھیں آپ لینگویج بیریئر کو ایک بہت بڑی پرابلم سمجھ رہے ہیں نا، مجھے آپ ایک بات بتائیں، پاکستان میں ہوں اور آپ کو اردو ہی نہ آتی ہو، آپ تانوں پنجابی نہ آتی ہو، آپ لوگوں کو پشتو نہ آتی ہو، پٹھانوں کو فار ایگزامپل، اور انگلش بھی نہیں آتی، کیسے سروائیو کرو گے پاکستان میں؟ مجھے بتاؤ نا، خود بتاؤ آپ لوگ۔ آپ فرانس میں آ رہے ہو، آپ کو فرینچ نہیں سیکھنی تو پھر کرنا کیا آپ نے؟ ٹھیک ہے، آپ یو کے میں جا رہے ہو، آپ نے انگلش نہیں سیکھنی تو پھر کرنا کیا؟ آپ یو ایس میں، کینیڈا میں، آپ جس مرضی کنٹری میں چلے جاؤ، یو ہیو ٹو لرن دیئر لینگویج بوائز، یو ہیو ٹو لرن دیئر لینگویجز، اوکے؟ سو کافی زیادہ اسٹوڈنٹس اور کافی زیادہ لوگ جو آلریڈی یہاں پر ہیں وہ نیگیٹیوٹی پھیلا رہے ہیں سوشل میڈیا کے اوپر، یوٹیوب پر، فیس بک کے اوپر، کہہ رہے ہیں کہ بھائی یہ ہو جائے گا، وہ ہو جائے گا، وہ ہو جائے گا۔ میں اس کی ریزن بتاتا ہوں، وہ ایک فینٹیسی لے کے ذہن میں آئے تھے، میں وہاں پر جاؤں گا، میں چاہت فتح علی خان بن جاؤں گا، ٹھیک ہے؟ لیکن یہاں پر آ کے اسے پتا چلا میں شاہ ہی کوئی، ٹھیک ہے؟ تو اس وجہ سے آپ کو میں بتا رہا ہوں تاکہ آپ اپنا پہلے ذہن تیار کر کے بیٹھیں، یو ہیو ٹو اسٹارٹ فرام زیرو، یو ہیو ٹو فیس اے لاٹ آف painful struggles and you have to enjoy those, okay? If you are not enjoy those moments آپ کا واپس پاکستان جانے کا دل کرے گا اور پھر آپ کی ٹکٹ بھائی کروا کے دے گا، ٹھیک ہے؟ مذاق آ رہا۔ تو ان سمپل ورڈس، تھینک یو سو مچ فار واچنگ دس ویڈیو۔ اس ویڈیو کو تھوڑا سا اس طریقے سے بنانے کا مقصد یہ تھا تاکہ یو گائز ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ دا ریالٹی از ایٹ دا مومنٹ پاکستان کے اندر یو آر چیلنگ اے لائف، It's really great life, believe me. اور جب آپ یہاں پر آؤ گے تھوڑا سا سٹارٹ میں فور 6 منتھ، 1 سال، 1.5 سال، جب تک آپ کی اسٹڈیز کمپلیٹ نہیں ہوتی، آپ کو تھوڑا سا ٹف ٹائم فیس کرنا پڑے گا، ٹھیک ہے؟ بٹ آفٹر دیٹ جب آپ اسٹڈی سے فری ہو جائیں گے، آپ کے پاس دنیا اوپن ہے، آپ اپنی ساری خواہشات، اپنے سارے انجوائمنٹ سب کچھ پورا کر سکتے ہیں، پیسے کمائیں، اپنی فیملیز کو، اپنے پیرنٹس کو، اپنے بردر سسٹر وٹ ایور جو بھی آپ کی چیزیں ہیں آپ ان کو سپورٹ کریں، ٹھیک ہے؟ سو تھینک یو سو مچ فار واچنگ دس ویڈیو۔ آپ نے دیکھا 10 منٹ ہو گئے، ابھی تک میرے روم میٹس نے دروازہ نہیں کھولا، سو ہو نوز کہ آج آپ کا بھائی یہیں سوئے گا۔ سو تھینک یو سو مچ فار واچنگ دس ویڈیو۔
If you don't know me, please check out my channel, my social media pages. I am just like you, a normal guy, but here right now in France, in Paris, and studying AI. So please subscribe my channel if you watch the video up till now. If you have any questions, you can comment, you can ask me on social media. کوئی بھی بھائی سوال ہو آپ کا بلا جھجک مجھے آ کے میسج کریں, کمنٹ کریں, اور کوئی بھی کنفیوژن ہو آف کورس مجھے بتائیں, اور اگر آپ نے چینل سبسکرائب نہیں کیا جلدی سے کر لیں. Thank you so much once again. Take care. See you in the next video. Maybe not.